روک لیتی ہے آپ کی نسبت بس روک لیتی ہے آپ کی نسبت تیر جیت دے بھی ہم دم چلتے ہیں دونوں جگہ کے شاغل یعنی در حضور پہ بٹتی ہے نعمت خدا ارے وہ ہی بھر دے جھولیاں سب کی وہ سمجھتے ہیں بولیاں سب کی آؤ دربار مصطفیٰ کو چلے آؤ دربار مصطفیٰ کو چلے غم خوشی میں وہیں پہ ڈھلتے خدا آو بازار مصطفیٰ کو چلے کھوٹے سے وہیں پہ چلتے اپنی آقات صرف اتنی ہے کچھ نہیں بات صرف اتنی ہے کہ کل بھی ٹکڑوں سے ان کے پلتے تھے ابھی ٹکڑوں سے ان کے پلتے گرائے گا غمِ
کیا کوئی گرائے گا. کیوں وجہ ہے اس کی؟ سنو, اب ہمیں کیا کوئی گرائے گا. ارے ہر سارا گلے لگائے گا. کیوں؟ اس لیے ہم نے خود کو گرا دیا ہے وہاں. ہم نے خود کو گرا دیا ہے وہاں. کہاں وہ گرنے والے جہاں سنبھلتے ہیں. ہم نے خود کو گرا دیا گبگا, گرا دیا گبگا. ہم نے خود کو گرا دیا ہے وہاں. گرنے جانوں کی تیری غایت رفت خالد. یہ سورج کے اجالے کی تو ایک لمٹ ہے نا, شام ہوتی ہے ڈوب جاتا ہے. جیسے ہی شام ہوتی ہے تو سائے گہرے ہو جاتے ہیں اور سائے لمبے ہو جاتے ہیں, اجالے سمٹنے لگتے ہیں. اور پھر جب سورج ڈوب جاتا ہے تو سایہ ہی سایہ, پھر اندھیرا ہی اندھیرا. یہی ہوتا ہے نا, کیونکہ یہ سورج ہے, یہ وہاج ہے اور حضور سراج ہے. ذکر سرکار کے اجالوں کی بے نہایت ہے رفت خالد. اجالے کبھی نہ سمٹیں گے, اجالے کبھی نہ سمٹیں گے. ورفعنا لک ذکرک, اجالے کبھی نہ سمٹیں گے. یہ وہ سورج نہیں جو ڈھلتے ہیں. ٹل